قبول فرما، یا اللہ درد پاک کی برکت سے، سلام پاک کی برکت سے، یا اللہ ہم سب سے سیرت کے اکرموں کو معاف فرما، یہ خوبصورت محفل پاک سے بھی درود و سلام اور دیگر جو ہم نے بیٹھ کر نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حدیث عقیدت پیش کی، یا اللہ قبول فرما ہم سب کی، یا اللہ بخشش کا ذریعہ، یا اللہ نبی پاک صاحب الاولاد علیہ السلام کی بارگاہ عالیہ میں حدیث عقیدت جتنی سب سے جگہوں میں پیار ہو اور بڑا کام ہو سب سے ادا تھا سب سے اعلی بچوں کو اولاد کو نیک بنا صالح بنا والے نے تھا کہ فاطمہ ادا تھا یا رب سب سے ایمان کی حفاظت فرما ہم سب سے اعلی خاتمہ بن ایمان کی بنا عالمی اسی طرح میں آستانہ عالیہ نے اپنی نگاہ شریف اور دیگر جتنے بھی اولیاء کاملین ہیں ان کا دعویٰ قابل قبول سب سے اللہ تعالیٰ محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.